अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन इमिग्रेशन खुलने के बारे में। ताज़ा तरीन खबर और ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। इस पे कुछ दोस्तों के कमेंट्स भी आए हैं कि इमिग्रेशन खुलेगी या नहीं खुलेगी, क्या चांसेस हैं, इस पे बात करेंगे। उसके बाद इंग्लैंड यूरोपियन सेटलमेंट स्कीम के बारे में कुछ नई अपडेट्स आई हैं, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। €1 में घर की सेल जो है वो दोबारा शुरू हो चुकी है। कहाँ पे शुरू हुई है, किस तरह से आप ये अप्लाई कर सकते हैं, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करूंगा कि हुकूमत की तरफ से वार्निंग जारी की गई है। वो वार्निंग क्या है, कौन से लोग अफेक्ट हो सकते हैं, किन को जो है वो जुर्माना हो सकता है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स जो हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। एक तो इंग्लैंड यूरोपियन सेटलमेंट स्कीम के बारे में जो एक ताज़ा तरीन अपडेट है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक नंबर 1 मिल जाएगा। और लिंक नंबर 2 €1 में घर की जो दोबारा सेल हुई है, शुरू हुई है, उसका लिंक नंबर 2 आपको मिल जाएगा। आप दोनों लिंक्स को खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन इमिग्रेशन खुलने के बारे में ताज़ा तरीन खबर क्या है। इस पे काफ़ी लोग जो हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं। जहां तक मैंने कुछ चीज़ें जज की हैं, जो मुझे कमेंट आते हैं, उससे मैं ये अंदाज़ा लगा सकता हूँ बाखूबी कि लोग, बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो जहन में ये सोचे बैठे हैं कि अगर इमिग्रेशन ओपन होगी तो शायद उनको कॉन्ट्रैक्ट ना लगाना पड़े, क्योंकि सबसे बड़ी रुकावट जो है इस वक्त वो कॉन्ट्रैक्ट ही है। कॉन्ट्रैक्ट अगर आप बाई करते हैं मार्केट से, ओपन मार्केट से, तो वो आपको 8-10 हज़ार यूरो तक का मिल रहा है। और उस पे भी आपको जो है वो मुख्तलिफ तरह की प्रॉब्लम्स का सामना बाद में करना पड़ सकता है कि खैफे क्या है कि मैंने इतने घंटे चलाना है, इतना अरसा चलाना है। ये सारी चीज़ें आपने पहले ही उसके साथ तय करनी है, तब आप इतनी बड़ी जो है वो लेन देन की एग्रीमेंट करें। अदरवाइज बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सारी चीज़ें पहले वाजे नहीं करते, और ना ही वो इस खुशी में समझ लें या जल्दी में होते हैं कि उनको पेपर मिले, कि बहुत सारी चीज़ें मिस कर देते हैं जो बाद में उनको भुगतना पड़ती हैं। वो जो उन्होंने उनके साथ मुआहदा किया होता है, जो एडवांस दिया होता है, वो भी जाता रहता है और उनके पेपर भी पास नहीं होते। ये तमाम चीज़ों को आपने पहले क्लियर करना है, क्योंकि बहुत सारे प्रैक्टिकल लाइफ में ये चीज़ें देखने को मिल रही हैं कि क्या क्या मसाइल जो हैं वो लोगों को दरपेश है। ये तो एक चीज़ आपने बहुत ज़्यादा जो है उसका ख्याल रखना, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट का इस तरह लेन देन कानूनी तौर पे भी जो है वो जायज़ नहीं है, और बाद में आप कुछ कानूनी कार्रवाई भी नहीं कर सकते। स्पेन इमिग्रेशन खुलने के बारे में ताज़ा तीन अपडेट्स ये हैं कि आपको पता है कि पिछली हुकूमत जो है ये अपने इत्तेहादी जमातों के साथ मिलके इन्होंने अपनी ये टर्म जो है, सेकंड टर्म, ये जो अभी का हो रही है पिछोई की, वो स्टार्ट है। तो इसमें जो सबसे ज़्यादा अमल दखल है जिस पार्टी का, जिन्होंने छोटी छोटी पार्टियों के साथ मिला के एक बड़ी पार्टी समोयर के नाम से बनाई है, उनकी जो इस वक्त स्पेन की डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं और उस पार्टी की वो सदर भी हैं, उनकी तरफ से जो है ये एक बड़ी अहम स्टेटमेंट्स आई थी, जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि फौरन 5 लाख लोगों को जो है वो लीगल किया जाए। कांग्रेस में ये स्टेटमेंट आई थी, बाद में उन्होंने वोटिंग के लिए इस पे प्रेजेंटेशन भी दी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुआ क्या है कि खुद जो पिसोए है, इसकी अपनी पार्टी के लोगों ने इसमें शमूलियत इख्तियार नहीं की। उन्होंने वो अब्सेंट रहे हैं। उन्होंने ना तो अब्सेंट होने के बाद ये मौकफ अपनाया कि ना तो वो इसके हक में और ना ही इसकी मुखालफत में है। और बहुत सारे लोग जो ऐसे हैं पार्टीज के, जिसमें पॉपुलर पार्टी और वोक्स पार्टी खास तौर पे है, उनकी तरफ से जो है इसको रिजेक्ट किया गया। भारी अक्सरियत के साथ इस बिल को जो है वो रिजेक्ट कर दिया गया है। अब ये जो ताज़ा तीन एक्टिविटी हुई है, इससे जो कुछ हमारी थी उम्मीद कि इमिग्रेशन ओपन हो जाएगी या होने के चांसेस हैं, वो तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं। इसमें आपको बहुत बड़ा अमल दखल ये भी कहूँगा कि उसकी वजह ये भी बनी है कि ये जो ऑलरेडी 5 तरह की रैगोज लॉन्च कर दी गई हैं, ये 5 रैगों के दौरान जो है वो अब इमिग्रेशन ओपन होने के चांसेस पहले ही बहुत कम हो चुके थे। और इस पे अब जो अपोजिशन पार्टीज, खासतौर पे वोक्स और पॉपुलर पार्टी कह रही हैं कि हम इस वजह से भी इसकी बहुत ज़्यादा मुखालफत कर रहे हैं कि ऑलरेडी हमारे मुल्क में जो इमिग्रेंट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा चांसेस हैं यहाँ पे लीगल होने के। तो अब दोस्तों आपने ये जहन में रखना है कि 2 साल आपने अपनी पदरोना में तो जो है
وہ لازمی طور پہ چلانی ہے، تبھی آپ اب یہاں پہ لیگل ہو سکیں گے۔ کانٹریکٹ کی یہاں تک بات ہے، وہ کانٹریکٹ آپ نے ارینج کرنا ہے تبھی آپ لیگل ہو سکیں گے۔ جب امیگریشن اوپن ہوتی ہے یا نارملی یہ جو اریگو چل رہی ہیں، اس میں فرق صرف یہ ہے کہ امیگریشن جب اوپن ہوتی ہے تو اس وقت کانٹریکٹ کو بہت زیادہ باریک بینی کے ساتھ چیک نہیں کیا جاتا۔ آپ تھوڑی بہت ہی خرابی کے ساتھ کوئی امپریس یا تنوموں کا کوئی ٹیکس نہیں جمع، کوئی معاملات کچھ کوئی گڑبڑ ہے تو وہ چل جاتا ہے، لیکن جب آپ اس طرح اریگو میں اپنے ڈاکومنٹ جمع کرتے ہیں تو پھر اس طرح خیر یا بہت باریک بینی کے ساتھ، سہولت سوسیال بہت باریک بینی کے ساتھ، اسندہ کے معاملات باریک بینی کے ساتھ، باقی جو سرکاری اداروں کے ساتھ معاملات ہیں جس میں ایجنتا منتوا، اس میں تمام چیزوں کو باریک بینی کے ساتھ دیکھا جاتا ہے۔ جس کمپنی کا آپ نے کانٹریکٹ لیا ہے یا جس ساتوں ناموں کا آپ نے کانٹریکٹ لیا ہے، اسی وجہ سے میں کہتا ہوں کہ جب آپ کانٹریکٹ لیتے ہیں کسی ایکسٹرا خیریہ کے ایکسپرٹ وکیل کو پیمنٹ کرنے سے پہلے، لین دین کرنے سے پہلے، ایگریمنٹ کرنے سے پہلے اس کو چیک کروا لیں کہ کیا اس پہ میرے ڈاکومنٹ پاس ہو جائیں گے۔ اگر وہ کہتا ہے کہ ہو جائیں گے، اپنے ڈاکومنٹس اسی وکیل کے ذریعے سبمٹ کروائیں۔ اگر وہ کہتا ہے نہیں ہوں گے تو پھر بالکل بھی اس کانٹریکٹ کو کسی طرح بھی نہ لیں، کیونکہ وہ آپ کے لیے وقت کا بھی ضیاع ہوگا، ذہنی پریشانی بھی ہوگی اور آپ لیگل نہیں ہو سکیں گے۔ تو دوستو اب بات کرتے ہیں انگلینڈ یورپین سیٹلمنٹ اسکیم کے بارے میں ایک نئی خبر کی۔ ایک ادارہ ہے جو کہ یورپی یونین کے وہ لوگ جو یو کے میں آباد ہیں ان کے حقوق کے لیے کام کر رہا ہے، اور کافی زیادہ انہوں نے پہلے بھی حکومت کے ساتھ، ہوم آفس جو یو کے ہے اس کے ساتھ مختلف ایگریمنٹس کیے ہیں، ان پہ پریشر ڈالا ہے، اور یورپین جو آباد ہیں یو کے میں ان کے حقوق کے لیے کافی اہم کردار ادا کیا۔ اب ایک مرتبہ پھر ان کی سٹیٹمنٹ، اور انہوں نے ایک لیٹر لکھا ہے ہوم آفس کو، اور اس میں ساری حقیقت جو ہے وہ بیان کیا۔ انہوں نے کہا کہ بہت سارے یورپین ایسے ہیں خاص طور پہ جن کے پاس پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس ہے، وہ اس وجہ سے یو کے سے باہر نہیں جا رہے اپنے فیملی وزٹ کے لیے یا اپنے بزنس وزٹ کے لیے یا باکاسونس کے لیے، یہ جو ہالیڈیز آئی ہیں، صرف اس وجہ سے کہ ان کو خطرہ ہے کہ جب وہ واپس آئیں گے تو ان کو یو کے میں انٹر نہیں ہونے دیا جائے گا۔ یہ یاد رکھیں کہ اس وقت یو کے میں پیک کا جو ہے وہ ٹائم چل رہا ہے سختیوں کا، وہاں پہ امیگرینٹس کے خلاف ایک بڑا کریک ڈاؤن ہو رہا ہے۔ وہاں پہ یہ جو ہوم ڈیلیوری والے لڑکے ہیں ان کو بہت زیادہ سختی کے ساتھ چیک کیا جا رہا ہے۔ روڈز پہ آپ کو جگہ جگہ پہ ناکے لگے ہوئے نظر آئیں گے، چیکنگ ہو رہی ہوگی، ان کو پکڑا جا رہا ہے، ان کو ڈپورٹ کیا جا رہا ہے، اور مختلف شاپس پہ، مختلف بزنسز پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ بہت زیادہ سختی کی جا رہی ہے، سیم لائک یو ایس اے، اور لوگوں کو ڈپورٹ کرنا سٹارٹ کر دیا گیا ہے۔ امیگریشن کے معاملات اس وقت یو کے میں کافی زیادہ اسٹرکٹ ہے، اور اس میں اہم کردار یو کے ہوم آفس کا ہے۔ اب اس لیٹر کے جاری ہونے کے بعد وہاں پہ جو یورپین رہ رہے ہیں، اور خاص طور پہ پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس پہ جو رہ رہے ہیں، ان کی اس وقت جو سچویشن ہے وہاں پہ اس کا آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ اب آنے والے وقت میں مزید ریسٹرکشنز ہو سکتی ہیں جس میں یورپین بھی شامل ہو سکتے ہیں جن کے پاس صحیح پروف نہیں تھے، جن کے ساتھ کچھ ایسے معاملات تھے کہ وہ پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس کی ریکوائرمنٹ مین جو ہے وہ پوری نہیں کر سکے، تو ان کو بھی ڈپورٹ ہونے کے خطرات لاحق ہو چکے ہیں۔ اب دوستو بات کرتے ہیں ایک یورو میں گھر کی دوبارہ جو ہے وہ سیل شروع کی گئی ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ یہ سب سے پہلے جو ایک یورو کی سکیم تھی یہ اٹلی میں لانچ کی گئی تھی کرونا کے دوران، اور کرونا کے دوران جو ہے بہت سارے علاقے ایسے ہیں جو بالکل ویران ہو چکے ہیں اٹلی میں، اور اسپین کے دور دراز جو علاقے ہیں یہاں پہ بھی سچویشن کی زیادہ مختلف نہیں ہے، لیکن اٹلی میں آپ کو پتا ہے کہ دنیا کا تیسرا ملک ہے جہاں پہ سب سے زیادہ کم برتھ ریٹ ہے، اور وہاں پہ خطرات بہت زیادہ ہیں کہ آنے والے وقت میں بہت کم لوگ جو ہیں وہ بیسیکلی اٹالین ہوں گے۔ تو انہوں نے اس طرح کی سکیمیں لانچ کی ہیں تاکہ ان کے جو ولیجز ہیں جہاں پہ بوڑھے صرف آباد ہیں ان کو آباد کیا جا سکے۔ دوبارہ سے سکیم شروع ہو چکی ہے، نیچے لنک آپ کو مل جائے گا، لنک نمبر 2، آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں کس طرح اپلائی کرنا ہے، وہاں پہ ہر چیز انگلش میں ریٹن ہے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں حکومت کی طرف سے ایک وارننگ جاری کی گئی ہے جو کہ کافی زیادہ اہم وارننگ ہے۔ اس وارننگ میں کہا گیا ہے کہ حکومت کی طرف سے کہ جو لوگ بھی انگریسو منیمم وطال لے رہے ہیں یا کوئی اور اجودہ لے رہے ہیں اور وہ اپنی بیسک ریکوائرمنٹس پوری نہیں کر رہے تو ان کو نہ صرف جرمانہ ہوگا بلکہ جو ایک یورو انہوں نے لیا ہے ان کو وہ واپس بھی کرنا ہوگا۔ یہ یاد رکھیں کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ انگریسو منیمم وطال اپلائی کرتے وقت آپ سائن کرتے ہیں، ان کے ساتھ ایگریمنٹ کرتے ہیں کہ وہ آپ بر وقت ان کو بتائیں گے یا کوئی بھی کسی طرح کی بھی دو نمبری نہیں کریں گے۔ اگر وہ آپ پائے جاتے ہیں
تو پھر آپ کو اچھا خاصا جرمانہ بھی ہوگا اور آپ کو تمام رقوم جو ہے وہ واپس بھی کرنا ہوگی. اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کریں کیونکہ حکومت کی طرف سے یہ جو وارننگ ہے کافی لوگ جو متاثر ہوئے ہیں اس کے بعد جاری کی گئی ہے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.